बिस्मिल्लाह। मेरा नाम मीर सरवर है और ये मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल है। बिस्मिल्लाह। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम बारिक अला सय्यदना मोहम्मद नबी उम्मी आली साहबी अल्फाज़ मरतन। बिस्मिल्लाह। मेरे प्यारे बहन भाइयों और बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह के फजल से, करम से, उसकी इजाज़त से मैं आज फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ और बड़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो लाए हूँ। मेरे लिए दुआ कीजिएगा। आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मेरे अजीज़ों, पुराने वक्तों में जिस तरह बुज़ुर्गान दीन सफ़र किया करते थे दीन इस्लाम को फैलाने के लिए, और आपके साथ आपके साथी शागिर्द भी हुआ करते थे। एक अल्लाह वाले अपने सफ़र पर निकले। वो दूर दराज के इलाकों में सफ़र करते करते गुज़र रहे थे कि उनके साथ उनके 5 शागिर्द भी थे जो कि अल्लाह वालों की सोबत से फैज़ हासिल कर रहे थे। जब कुछ आगे चले तो उनके शागिर्द थक गए और कहने लगे, हज़रत हमें भूख महसूस हो रही है, क्या हम यहाँ पर कुछ देर आराम कर सकते हैं और खाना भी खा सकते हैं? आपने फरमाया, बिल्कुल, अगर भूख लगी है तो खाने का इंतज़ाम भी किया जाएगा। आपने एक दरख्त को मुंतखब किया और उस दरख्त के नीचे बैठ गए। 5 शागिर्दों में से एक शागिर्द से कहा, तुम ज़रा आगे जाकर देखो कि कोई बस्ती है, वहाँ से खाने पीने का इंतज़ाम करो और अपने साथियों के लिए खाना लेकर आ जाओ। शागिर्द ने आपके हुक्म की तामील की और वहाँ से रवानगी इख्तियार की। चलते चलते उसे एक बस्ती नज़र आई। वो शागिर्द इस बस्ती में दाखिल हुआ। वहाँ उसने अजीब मंज़र देखा। वो नज़ारा कुछ था ही ऐसा कि जिसको देखकर वो दंग रह गया। मज़ीद आगे बढ़ा और क्या देखा कि एक जगह बूढ़े, बच्चे, जवान, औरतें जमा थे और अपनी ज़बान में कुछ दोहरा रहे थे, यानी अपने अल्फाज में कुछ कह रहे थे। उसने आगे जाकर तजस्सुस के मारे देखना चाहा कि ये क्या माजरा है, तमाम लोग क्या पढ़ रहे हैं और किसके आगे सब कुछ कर रहे हैं, आखिर कौन है सामने इनके। जब वो आगे बढ़कर देखने लगा तो उसकी वहाँ पर एक बहुत ही खूबसूरत बुत नज़र आया। वो बुत एक औरत का था जिसको हीरे जवाहरात हार पहनाए गए थे और सोने के बड़े बड़े हार उसने पहने हुए थे। यहाँ तक कि उसके बदन पर ऐसा खूबसूरत लिबास था जैसा मलका या रानी को पहनाया जाता है। उस शागिर्द ने पहली बार वो बुत देखा था और जब उस बुत को देखा तो देखता ही रह गया। उस औरत का बुत उसके दिल में घर कर गया और उसको ऐसे मदहोश होकर देख रहा था जैसे कोई सामने जीती जागती औरत हो, लेकिन वो औरत तो हिल नहीं सकती थी क्योंकि वो पत्थर का बना हुआ एक बुत था। वो मिट्टी का बेजान बुत था। लोग इसके सामने खड़े अकीदत से ना जाने क्या क्या कह रहे थे। अब दूसरी तरफ वो हज़रत अपने शागिर्दों के दरमियान बैठे हुए थे और खाने का इंतज़ार कर रहे थे। जब काफ़ी देर हो गई, यानी सुबह से शाम हो गई, उनका शागिर्द लौट कर वापस नहीं आया तो हज़रत ने अपने दूसरे शागिर्द से कहा कि बेटा जाओ और देखो कि फ़लाँ बस्ती में उसको क्या हो गया, अभी तक वापस नहीं आया, कितनी देर हो गई। वो खाना लेने गया था लेकिन अब तक खाना लेकर नहीं आया। जल्दी जाकर देखो और आओ, वापस आओ, कहीं कोई मसला तो नहीं। वो शागिर्द अदब से उठा और बस्ती में पहुंचा। पहले तो वो भी दंग रह गया, लेकिन आगे जाकर उसको अपना वो साथी नज़र आया। उसके करीब जाकर उसने उसका कंधा हिलाया तो वो हिल नहीं रहा था। वो परेशानी की हालत में उसके सामने खड़ा हो गया और उसके सामने हाथ हिलाकर कहने लगा, ऐ मेरे दोस्त, क्या हुआ है तुम्हें? क्यों तुम इस तरह बुत बन कर बैठे हो? तो वो कहने लगा, पत्थर के बुत को देखकर खुद बुत बन गया हूँ। क्या हसीन औरत, क्या खूबसूरत औरत है। इस जैसी औरत मैंने दुनिया में आज तक नहीं देखी। उसका साथी कहने लगा, होश में तो हो, सुनो, तुम जानते हो इसके बारे में, तुम क्या कह रहे हो? वो कहने लगा, मैं नहीं जानता, मुझे इश्क हो गया इस पत्थर के बुत से। अब इसके सामने से हटना महाल है। मैं इसे छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगा और तुमको हज़रत ने यहाँ भेजा था और उनका हुक्म तुमने टाला है। वो तुम्हारा इंतज़ार कर रहे हैं और मैं उनको जाकर क्या जवाब दूंगा? कहने लगा, हज़रत से जाकर कह दो कि मुझको इश्क हो गया और इश्क की कोई मंजिल नहीं है। वो साथी समझ गया कि मामला बहुत ज़्यादा गंभीर है और इतनी आसानी से हल नहीं किया जा सकता। हल करने वाले वही हैं, अल्लाह वाले। वो दौड़ता हुआ हज़रत के पास गया। अदब से कहने लगा, हज़रत बहुत बड़ा मसला हो गया। हज़रत पूछने लगे, बताओ क्या हुआ? वो कहने लगा, उस बस्ती में एक बुत की पूजा की जा रही है और बुत किसी औरत का है। उस बुत के सामने
آپ کا شاگرد وہاں دل ہار بیٹھا ہے، کہتا ہے کہ اتنی حسین دوشیزہ کے سامنے میں ہرگز نہیں ہٹ سکتا، اس کو چھوڑ کر میں کہیں نہیں جاؤں گا، مجھے یہیں رہنا ہے، اس کے عشق میں پاگل ہو گیا۔ حضرت کہنے لگے چلو چل کر دیکھتے ہیں کیا معاملہ ہے۔ سارے ساتھی حضرت کے ساتھ وہاں پر پہنچے۔ اللہ والے نے چاروں طرف کا جائزہ لیتے ہوئے بستی کے اندر آئے۔ آپ اس شاگرد کے پاس آئے، اس سے کہا کھڑے ہو جاؤ۔ وہ ادب سے کھڑا ہو گیا، جب کہ ہوش میں نہیں تھا، لیکن پھر بھی وہ آپ کے سامنے ادب سے نظریں جھکائے کھڑا تھا۔ حضرت نے پوچھا کیا ہو گیا تمہیں؟ شاگرد کہنے لگا حضرت میں آپ سے ایک بات کہنا چاہتا ہوں، وہ جو سامنے عورت ہے میں اس کے عشق میں گرفتار ہو گیا ہوں، اور اس کے علاوہ میں کسی کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا۔ حضرت پوچھنے لگے کون سی عورت؟ کہاں وہ عورت؟ شاگرد نے کہا اشارہ کیا وہ دیکھیں، سامنے لوگ ہاتھ جوڑ کر اس کے سامنے کھڑے ہیں، اس کے سامنے عقیدت سے نہ جانے کیا کیا کہہ رہے ہیں۔ میں بھی اس کا مرید ہو گیا ہوں، اس کے عشق میں اتنا گرفتار ہو گیا ہوں کہ یہاں سے ایک قدم بھی نہیں ہلوں گا جب تک اسے حاصل نہ کر لوں، اور جب تک اسے شادی نہ کر لوں۔ حضرت کہنے لگے کیسے ممکن ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ مٹی کی بنی ہوئی ہے، عورت ہے، ایک پتھر کا بت ہے، وہ بے جان ہے، اس میں کوئی جان نہیں ہے، کوئی احساس نہیں، اس کے اندر زندگی نہیں ہے، اس کو انسانوں نے بنایا ہے۔ شاگرد کہنے لگا جو بھی ہے حضرت میں تو اس کو دیکھ کر پاگل ہو گیا ہوں، بس اب اس کے حسن کے جلووں میں کھو گیا ہوں۔ آپ نے دیکھا کہ میں نے بھی کبھی نافرمانی کا کام نہیں کیا، لیکن پتہ نہیں نہ جانے کیوں اس عورت کی محبت میرے دل میں گھر کر گئی ہے، اور اس کو یہاں سے لیے بغیر میں ہرگز نہیں جاؤں گا۔ اپنے شاگرد کی بات سن کر آپ سوچ میں مبتلا ہو گئے، یا اللہ یہ کیا حکمت ہے، یہ کیا ماجرا ہے، عشق ہوا ہے میرے شاگرد کو تو ایک پتھر کی عورت سے، ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ یا اللہ وہ تراشا ہوا بت ہے۔ حضرت نے اس کے چاروں طرف دیکھا، اس کو ایسے قیمتی ہار پہنائے گئے تھے، شاید ایسے ہار کسی انسان نے بھی کبھی نہ پہنے ہوں۔ حضرت وہاں سے واپس جانے لگے تو وہاں کا پنڈت آپ کے پاس آیا اور کہنے لگا کون ہو تم، اور ہمارے اس بت کے پاس کیا کر رہے ہو، کہ کس مقصد سے اس بستی میں آئے ہو؟ آپ رحمۃ اللہ نے فرمایا دیکھو تیش میں نہ آؤ، یہاں پر تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچانے آئے، بلکہ ہمارا شاگرد یہاں پر آیا ہے اور کھانے پینے کا سامان لینے کے لیے آیا تھا، وہ تمہارے اس بت کو دیکھ کر یہاں کا ہی ہو کر رہ گیا ہے۔ پنڈت نے کہنے لگا یہ تو اچھی بات ہے، اس سے ہر کوئی محبت کرتا ہے، یہ ہمارا خدا ہے، اس سے جو مانگتے ہیں ہمیں ملتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا یہ کچھ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ جو کچھ کرنے والا ہے وہ صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اس کے حکم سے اس کے نیک بندے تمام کام کر سکتے ہیں، لیکن جو بھی اگر اللہ اجازت دے تو، لیکن کوئی ایسی چیز جو بے جان ہو جسے خود انسانوں نے بنایا ہو، آخر اس کے اندر ایسی طاقت کیسے آ سکتی ہے کہ وہ کسی کی مرادیں پوری کر سکے؟ یہ تم کیا کہہ رہے ہو، یہ گستاخی کر رہے ہو۔ آپ رحمۃ اللہ نے فرمایا میں حق بات کہہ رہا ہوں جو تم سن رہے ہو، آپ ہمارے اس بت کو برا بھلا کہہ رہے ہیں۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نے کہا ہم اس بت کو برا نہیں کہہ رہے، بلکہ اس کے بنانے والوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں، کیونکہ اس نے خود کو نہیں بنایا۔ میں کہتا ہوں کہ دین کی طرف آ جاؤ اور ایک اللہ کی طرف آ جاؤ۔ وہ پنڈت آپ کے ساتھ گستاخی کرنے لگا۔ آپ رحمۃ اللہ نے دیکھ لیا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم آ چکا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ نے وضو کیا، 2 نفل پڑھ کر دعا کی، اے اللہ یہاں پر آنا بے مقصد نہیں ہے، تیرے ہر کام میں کوئی نہ کوئی مقصد، کوئی نہ کوئی حکمت چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ یا اللہ اب تیرے حکم سے اس پتھر کو تو زندہ کر سکتا ہے۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ نماز پڑھ کر اٹھے، اس بت سے کہنے لگے اے عورت کہ بت کیا تو مجھے سن رہی ہے؟ اللہ کے حکم سے تو زندہ ہو، عورت بن جا۔ آپ کے کہنے کی دیر تھی کہ بت جو بے جان تھا، جس میں سانس بھی نہیں تھی، چل رہی تھی اور نہ چل سکتی تھی، عورت زندہ ہو گئی اور باقاعدہ ادب سے چلتی ہوئی آپ کے پاس آئی اور کہنے لگی آپ کے رب کے حکم سے جس کو آپ مانتے ہیں میں زندہ ہو گئی ہوں، تو میں اس کے ساتھ نکاح کرنے کو بھی تیار ہوں۔ پوری بستی حیران و پریشان سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ سب حضرت کے پاس آئے، کہنے لگے کہ آپ نے اس بت کو کیسے زندہ کر دیا؟ آپ رحمۃ اللہ نے یہ سب کچھ میں نے نہیں کیا،
بلکہ اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ وہ پوری بستی پنڈت سمیت جو کل تک اس بت کی عبادت کرتے تھے اسی وقت مسلمان ہو گئے، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرنے لگ گئے۔ سبحان اللہ۔ میرے پیارے عزیزوں، اور آپ نے دیکھا کتنی اچھی خوبصورت ویڈیو تھی۔ میری دعا کیجیے گا صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر کر کے محمد والی صاحب اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ زندگی رہی، اللہ نے چاہا تو کل پھر حاضر ہوں گا، جب تک اجازت، اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔